बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वॉकिंग टॉकिंग न्यूज़ यूट्यूब चैनल से कैमरा पर्सन फवाद के साथ आसिफ आपकी खिदमत में हाजिर है। आदाब अर्ज़ है। आज एक और ख़बर के साथ जिसका सोशल मीडिया पर और पाकिस्तान के ज़राए इब्लाग में बहुत धूम मची हुई है और वो एक बहुत ही अहम इस्तिलाह बन गई है। वो क्या है? ब्रॉड शीट। और ये क्या वाला ब्रॉड शीट है? पनामा, विकीलीक्स और अब ब्रॉड शीट। ख़वातीन व हज़रात, अगर इसका बग़ौर मुताला करें और ये चीज़ें देखें तो एक बात जो हम आपके साथ शेयर करना चाहेंगे कि तमाम ममालिक में और तमाम मुल्कों की बैनुल-अक़वामी सतह पर पूरी दुनिया में दूसरे मुल्कों में उनके सफारती मिशन होते हैं, उनके उनके हाई कमीशंस होते हैं, उनकी एम्बेसीज होती हैं और इन तमाम मुल्कों को मुख्तलिफ मसाइल में, मुख्तलिफ सूरत हाल में और मुख्तलिफ किस्म की इंटरनेशनल रिलेशंस में एक दूसरे के साथ ताउन करते हैं और एक दूसरे के साथ क्या नाम के जो है इनका आपस में तालमेल जो है वो डिप्लोमेटिक होराइजन पर बेहतरी की तरफ ताल्लुकात को गामजन करता है। अब पाकिस्तान के हवाले से अगर आप देखें तो ब्रॉडशीट का मसला कि किस हुक्मरान ने इस फॉरेन कंपनी को किन के एमा पर, किसकी मंजूरी पर और कानून में और पाकिस्तान के आइन के मुताबिक रहकर क्या ये दुरुस्त फैसला था? क्या हमारे इदारे, हमारा फॉरेन ऑफिस और हमारे डिप्लोमेटिक ऑर्गन्स जो हैं इतने कमज़ोर हो चुके हैं कि हम अपने मुल्क के साथ हुई ज़्यादती को और अपने सब्जेक्ट्स जो कि दुनिया में ये लूटी हुई दौलत को ले जाकर फिर वहाँ पर इन्वेस्ट करते हैं, क्या हम डू मोर दूसरों से नहीं कह सकते कि मुल्क का पैसा, मुल्क के वसाइल को लूट कर उधर मनी लॉन्ड्रिंग कर कर इस तरह से जो पूरी दुनिया में आज एक हिजान का माहौल बनाया जा रहा है। और फिर बात यह है कि जब बाल खुलेगी तो दूर तलक जाएगी। अभी हमने सुना कि वो साहब, वो कंपनियां जो कि बैंकरप्ट हो चुकी हैं, अब उन कंपनियों ने सारा मलबा जो है वो पाकिस्तान पर डाल दिया है। भैया, आपको हायर किसने किया था? किसकी मंजूरी से ये दिया गया? और अब ये जो सारी बातें खुल रही हैं कि वो कह रहे हैं कि जनाब हमने ये तमाम अकाउंट्स फ्रीज़ करवाए हैं या हमने आपको जो है उन हेड हंटर्स को हंट किया है, उनके रिसोर्सेज हंट किए हैं। अगर ये प्राइवेट कंपनियां इतनी मजबूत हो सकती हैं तो मेरा सवाल ये है कि क्या एक मुल्क की हुकूमत और एक मुल्क की फॉरेन मिशन जो है या एम्बेसीज जो है वो इतनी कमज़ोर हैं कि उन्हें ज़रूरत पड़ती है किसी कंपनियों की? ब्रॉडशीट के मामले में, विकीलीक्स के मामले में और पनामा लीक्स के मामले में आपको एक बात बताते चलें। पनामा लीक्स में बरतानिया के एक वज़ीर आज़म का नाम आया और उन पर इल्ज़ाम क्या था? उन पर इल्ज़ाम ये था कि उन्होंने 40,000 के करीब पाउंड जो थे वो अपने गोशवारों में ज़ाहिर नहीं किए और जबकि उनकी ये इन्वेस्टमेंट बाहर पनामा लीक्स में आई सामने। तो आपने देखा कि ज़िंदा कौमें कौन सी होती हैं? कि ज़िंदा कौमें वो कौमें होती हैं जो अपने लोगों और अपने निज़ाम के बरखिलाफ कभी भी नहीं जाती। वहाँ पर फ़र्द, शख्स, इदारा या कोई शख्सियत अहम नहीं होती, वहाँ पर मुल्क अहम होता है। तो डेविड कैमरॉन को जब उनका नाम पनामा लीक्स में आया, वो अपनी वजारत से हाथ धो बैठे। अब बजाय इसके कि जनाब उनको इम्पीच किया जाता या कुछ किया जाता, ज़रा गौर कीजिएगा कि किस तरीके से उन्हें उन्हें कहा गया, क्योंकि वो वाहिद वज़ीर आज़म होते बरतानिया की तारीख़ में कि जिन्हें
امپیچ کیا جاتا یا جن کے خلاف کیس چلایا جاتا تو وہ خود ہی اس سے کنارہ کش ہوئے. وہ کنارہ کش کس طریقے کس خوش اسلوبی سے ہوئے یہ بھی ہم آپ کے ساتھ شیئر کرتے ہیں. آپ ہمیں یہ بتائیے گا کہ تمام ریسورسز، تمام انفارمیشنز، تمام ڈیٹاز، تمام تمام ہر قسم کی مرات، ہر قسم کی ٹیکنالوجی حکومت وقت کے پاس موجود ہوتی ہے. بہتر سے بہتر برین وہاں پر موجود ہوتا ہے، بہتر سے بہتر وسائل موجود ہوتے ہیں. آپ غلط چیز کو کسی طریقے سے بھی اس کا انتخاب نہیں کر سکتے اگر چاہے آپ خود اپنے پاؤں پر کلاڑی مارنا چاہیں. تو ڈیوڈ کیمرون کا ایگزٹ یہ تھا کہ ان کو کہا گیا کہ یا تو آپ کیا نام کے ریفرینڈم کال کیجئے اور اس ریفرینڈم میں آپ کا پوائنٹ آف ویو یہ ہوگا کہ آپ رہیں گے ریمین اور رزلٹ آئے گا اگینسٹ. اب یہ بتائیے برطانیہ کا وزیر اعظم، ٹھیک ہے، دنیا کی دوسری بڑی اثر و رسوخ رکھنے والی جمہوریت کا قائد، وہ کس طرح سے یہ امیجن کر سکتا تھا؟ وہ امیجن نہیں کر سکتا تھا بلکہ یہ اپنے اداروں کو اور اپنی پارلیمنٹ کی ساکھ کو بچانے کے لیے انہوں نے قربانی دی. انہوں نے رمین کیمپ میں رہے، ریفرینڈم ہوا 48-52. یہ بھی ایک بہت بڑی مت ہے. وہ مت کیسے ہے؟ دنیا کی تاریخ میں کبھی ایسا نہیں ہوا کہ 100% لوگ کسی بھی وقت انتخاب میں شامل ہوئے ہوں. اب یہ دیکھیے، یہ الگورتھمک سٹیٹسٹکس چل رہا ہے کہ جس طریقے سے دنیا آرٹیفیشل انٹیلیجنس پہ ڈپینڈ کر رہی ہے اس طریقے سے اس ٹیکنالوجی کے تھرو ہر چیز کو اپنے قابو میں رکھا جا رہا ہے. 48-52 لوگوں نے کہا بریگزٹ. انہوں نے کہا جی اب مجھے لوگوں کا مینڈیٹ نہیں رہا تو اس وجہ سے میں اپنے عہدے سے استعفیٰ دیتا ہوں. عہدے سے استعفیٰ دے کر سیاست کو خیر بات کہا. لیکن ہمارے یہاں لاکھوں کیا، کروڑوں کیا، اربوں خربوں کی کرپشن نکل آتی ہے. اس کا ٹریس بیک بھی ہو جاتا ہے. لیکن پھر کمیشن بیٹھتے ہیں، پھر جے آئی ٹی بیٹھتی ہے اور رپورٹ آتی ہے، اسے نظر ضرورت کے تحت دبا دیا جاتا ہے کہ جناب اب این آر او ہو گیا ہے. پہلے تو ملکی سطح پر این آر او ہوتا تھا. خواتین و حضرات اب یقین کیجئے وقت یہ آ گیا ہے کہ بین الاقوامی کمپنیاں جن کو ہماری حکومتیں اور ہمارے حکمران ہائر کرتے ہیں وہ یہ کہتے ہیں کہ جناب آپ اس بدنیتی میں شامل ہیں اور اب آپ نے اس چیز کو ایک بہتر چیز کو اپنے مفاد کے لیے استعمال کر کر لوگوں کو این آر او دیا، اپنے دور حکومت کو طوالت کے لیے آپ نے ملک کے مفاد کو بالائے طاق رکھ دیا. یہ جب ایسا ہی ہے، نہ تو اس سے ان لوگوں کی صحت پہ اثر پڑے گا، نہ تو اس سے ان کے تعلقات پہ اثر پڑے گا. اگر کوئی اثر ہو رہا ہے یا کسی کو ٹھیس پہنچتی ہے تو وہ پاکستان ہے اور وہ عام پاکستانی ہے کہ اب کس طرح سے ہمیں جو ہے یہ لوگ جو ہے اپنی کوتاہیوں سے پوری دنیا میں اس طرح سے بدنام کر رہے ہیں. ایسی صورتحال میں کیا اوورسیز پاکستانی جو امریکہ، برطانیہ اور دوسرے ممالک میں اتنے پڑھے لکھے لوگ ہیں، میں لندن کی ایمبیسی میں آئے روز یہ فورم وہ ڈائسپورا، وہ جناب پڑھے لکھے لوگ، وہ سکسیسفل بزنس مین، کیا ہم ان لوگوں کی خدمات سے نہیں مستفید ہو سکتے تھے بجائے اس کے کہ ہم کسی فرم کو ہائر کرتے؟ کیا یہ لوگ کس لیے ہیں؟ یا تو یہ سب کچھ صرف دکھاوے کے لیے ہے، اس میں کوئی حقیقت نہیں ہے، یا پھر ہم جان بوجھ کر اس کو استعمال نہیں کرنا چاہتے. آج کا سوچ اور آج کی فکر یہی ہے کہ اپنے ملک، اپنے قوم اور اس کے بہتر امیج کے لیے دنیا کی جس کسی بھی خطے میں آپ موجود ہیں کھڑے ہو جائیے اور اپنے ملک کی
سالمیت، استحکام اور اس کے بین الاقوامی تاثر کے لیے آپ کا بھی فرض بنتا ہے کہ آپ بھی آواز بلند کریں۔ کیمرہ پرسن فواد کے ساتھ آصف کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔